السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نماز فجر کے بعد 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں، آپ کی ہر پریشانی ختم ہو جائے گی اور اللہ رب العالمين دنیا و آخرت میں اس کے کاموں کی کفایت کرے گا. دعا ہے: حسبي الله لا إله إلا هو، إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللہ تعالی مجھے کافی ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عظیم عرش کا مالک ہے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.